वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। फॉलो करें ओरिजिनल वेरीफाइड आईडी को, लाइक करें वेरीफाइड फेसबुक पेज को। अपने फजल और अपने हबीब अलैहिस्सलाम के सदके से आप सबकी ये पढ़ाई अपने हुजूर कबूल फरमाए और पढ़ने वालों को अजर अजीम अता फरमाए। कल ख्वातीन का जो इलाज शरीफ है कि 4 बजे शुरू होगा ये महफल, ख्वातीन भरपूर तरीके से, ये ख्वातीन के लिए खालिस तो ख्वातीन के लिए, ख्वातीन इसमें ज़रूर शिरकत फरमाएँ। एजाज क़िबला साहब, الحمد لله رب العالمين والصلاة الكريم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سب کے پورا دیے جو تھا کہ اضافہ فرمائیں امین کریم کرم فرما احسان فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سب کے حق کی مدد نظر مدد نظر رکھتے ہیں کہ جب یہ راہ دی واری اولاد کی ذکر کرتا اس ساری اولاد کا جسمانی اولاد کا ذکر کرتا ساری اولاد آ جاتی ہے اے کریم انہاں سب کی ਸਹੀ ਮਾਨਿਸ਼ ਪਾਵਰ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੋਣਾ ਮੈਂ ਕਰੀਮ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਦਕੇ ਸਭ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਔਰ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨਵਾਜ਼ ਆਮੀਨ ਆ ਕਰੀਮ ਅਸਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹਾਲ ਤੇ ਰਹਿ ਸਾ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਤਰਫ ਨਾ ਦੇ ਕਪੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਤਰਫ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਸਿਆਹ ਦਿਲਾਂ ਕੀ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਸਖਤ ਦਿਲਾਂ ਕੀ ਨਰਮ ਕਰ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਟੇੜੇ ਪਨ ਕੀ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਜ਼ੰਗ ਕੀ ਉਤਾਰ ਦੇ ਆਮੀਨ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਕੀ ਬੁਗਜ਼ ਉਹ ਨਾ ਤੂੰ ਪਾਕ ਕਰ ਦੇ ਆਮੀਨ ਸਨ ਮਨਾਫਕਤ ਔਰ ਆਖਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚਾ ਆਮੀਨ ਕੋਲੋ ਫੇਲ ਦੇ ਤਜ਼ਾਦ ਤੋਂ ਬਚਾ ਆਮੀਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖ ਤੇ ਆਪਣੀ ਔਰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਹਬੀਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ رسول کریم کا صدقہ قبلہ صاحب کی چار دیوار کی حفاظت فرمائے یہاں کی حسدین دے حسد شریروں دے شر منافقین دی منافقت صاحبوں دے سحر اور ہر قسم کی بری نظر تو محفوظ سب وام صاحب کی حفاظت فرمائے عیدگاہ دی حفاظت فرمائے عیدگاہ دی جسمانی اولاد دی حفاظت فرمائے انہاں دی خدمت کی قبول فرما انہاں دی عزت و عزت اضافہ فرما تباز ہی صرف مدینہ منورہ تمہار رہ کریم انہاں دی حاضری قبول فرما انہاں دی بے بالغ گرامی کی جنت فردوس سے اعلی ترین مقام عطا فرما اور جس خوبصورت محبت دے نال اپنے والد گرامی دے نقش قدم تے چل دے آمین جنات دے شر تو بچا آمین اے کریم ساڈے اپنے نفس دے شر تو سب تو بچا آمین اے کریم اس سب دے تی چہار جانب تو حفاظت فرما آمین اے شیطان دے وارا تو محفوظ رکھ آمین ایمان تے مضبوطی دے نال جم کے رہن دی توفیق عطا فرما آمین ایمان والی زندگی عطا فرما آمین ایمان والی موت عطا فرما آمین اے کریم شہادت دی موت عطا فرما آمین اے کریم کرم فرما احسان فرما آمین اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے ساڈے پیارے وطن پاکستان دی جہار زارت تو حفاظت فرما آمین اس کی سازشاں نو محفوظ رکھ آمین اس دے خلاف جتنی سازشاں ہو رہی ہیں سب ناکام فرما آمین پاکستان زور ہے نا چند دن پیشتر کسی بات پہ میں اندر میں یہ تھوڑا سا ہوا اور حالانکہ ہر وقت کہتا ہوں سب کو کہتا ہوں کہ نہیں بچوں میں تھا اہلیہ کے ساتھ تھا بات اندر کمرے میں تھا میرے پاس تھے کسی بات نے مجھے تھوڑا سا ہلکا سا وہ ہوا میں نے تھوڑی سی ہلکی سی تلخی کا اظہار کر دیا ہم الحمدللہ نقشبندی ہیں پیر بھاؤتی نقشبند ہے قسم ہے مجھے اس کی کہ جس کے قبضہ قدرت میری جان ہے میری آنکھ لگی تو خواجہ صاحب تشریف لائے فرمانے لگے بیٹا یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے اس سے شیطان خوش ہوتا ہے صبح نہیں ہوئی تھی قبلہ صاحب کو آئے میں نے اپنے بچوں سے آپ باتیں کہا مجھے معاف کر الحمدللہ ہم
بڑا خوبصورت ایک سے ایک کئی مجدد پاک نظر آتے ہیں کئی باجدی مصطفی رحمت اللہ علیہ نظر آتے ہیں کئی باقی بلہ نظر آتے ہیں کئی سیدنا صدیق کسی نے ایک بار پوچھا تھا اسلام کو ایک لفظ میں تعبیر ہوا تھا پیورٹی کلیئرٹی اخلاص آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا یہ میرا دین ہے یہ اسلام کا نام ہے نیتیں ٹھیک کریں اور پکی نیت کریں ارادہ کرتے نکلے قبلہ صاحب کا ساتھ دیں گے قبلہ صاحب کے سپاہی بنیں گے ہم نے مل جل کے جس سے یہ مراد نہیں کہ آپ نہیں بنے گا کہ جدھر جا رہے ہیں ٹھاٹھے مار کے سمندر دیکھ کے ابھی وہ آئیکر صاحب فرما رہے تھے آئیکر کہتے ہیں کیا کہتے ہیں کراچی سے تشریف لائی کہ کراچی میں ہم ایسے استعمال نہیں ہوتے اسی طرح سیالکوٹ چلے جائے کشمیر چلے جائے جنوبی پنجاب چلے جائے سینٹرل پنجاب چلے جائے جدھر بھی چلے جائے اللہ کا کرم ہی کرم ہے پاکستان میں ہو تو کرم باہر ہو تو کرم اس میں شکر ادا کیا کرے آپ کہ جس کو کوئی بھی وقت مل جائے کوئی بھی ذریعہ بن جائے کہ وہ دین کے لیے کچھ کر سکے دین کے لیے اس کی کوئی خدمت ہو سکے اس سے بڑھ کر دنیا میں نہ کوئی چیز تھی نہ ہے اور نہ ہوگی کہ اللہ صاحب ٹکٹ فرمانا آتا ہے آئیے صحت عطا کرے پیر صاحب کے کو بھی اللہ لمبی زندگی عطا کرے سربراہ صاحب کے بھی اللہ بہت علم میں اور عزتوں میں اللہ برکتیں عطا کرے ان کے جہاں بھی ان کے پھول ہیں خدا ان سب کو بھی کامیابیاں دے اللہ ان کی پریشانیاں بھی دور کرے